السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے؟ امید کرتے ہیں سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، میرا آج کا ولاگ اس طرح کا ہے کہ میں ایک چک میں جا رہا تھا، میں نے کہا تھوڑی سی ولاگنگ بھی ہو جائے اور ایک چھوٹا سا ولاگ بنانا چاہ رہا تھا۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو کچھ علاقہ، کچھ دیہات دکھاؤں گا بہت خوبصورت، جس میں آپ کو گرینری ہی گرینری نظر آئے گی، اور انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر نہ بھی آئے پھر بھی شیئر اور سبسکرائب لازمی کریے گا۔ نیچرل بیوٹی کا مقصد یہی ہے کہ قدرتی گرینری ہوتی ہے جو اکثر دیہاتوں میں، شہری آبادیوں میں تو نہیں، وہ تو خود جو تیار کی ہوتی ہے، گراؤنڈز وغیرہ بنائے ہوتے ہیں، لیکن وہاں پہ آپ کو جو ہے نا دل خوش ہو جاتا ہے دیکھ کے۔ ایسے سمجھ کے بندہ کی تھکن دور ہو جاتی ہے، بندے کا مزاج اچھا ہو جاتا ہے۔ ایک مرتبہ بندہ ہلکا سا گھوم آئے تو وہ بہت مزہ آتا ہے۔ مجھے تو یہ چیز بہت اچھی لگتی ہے کیونکہ میں اکثر ہی ایسے ٹریولنگ کا تو ویسے مجھے بچپن سے ہی شوق ہے، اور مجھے یہ چیز تو انتہائی زیادہ پسند ہے۔ اور امید ہے کہ آپ کو بھی پسند آئے گی۔ کبھی کبھار بندے کو ایسے جانا چاہیے، تھوڑا سا مائنڈ فریش ہو جاتا ہے، تر و تازہ ہو جاتا ہے بندہ۔ بندہ جتنا بھی بور ہو یا ٹینشن میں ہو، تھوڑا سا ایسے سائڈ پہ ایسے علاقے میں چلا جائے جہاں پہ قدرتی خوبصورتی ہو، تو بندہ کافی فریش ہو جاتا ہے، کافی فریش۔ صحت کے حوالے سے بھی، ویسے بھی ذہنی طور پر بھی نا، وہ اپنے آپ کو زیادہ بوجھ نہیں سمجھتا۔ ہمارا ملک پاکستان تو بہت اچھا ہے، جس میں ہر طرف ہریالی ہے۔ بعض ملک ایسے ہیں جہاں پہ دیکھنے کو کچھ نہیں ملتا۔